आदाब, बांग्लादेश में एक बार पे खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangladesh.tv। रब्ता करना चाहें तो फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पे आप देख के रब्ता कर सकते हैं। आज भी हस्ब मामूल वही बातें रहीं, लेकिन बयानात और इल्ज़ामात से कुछ परहेज़ रहा। सूबे की बात शुरू हो गई, उस पर छिड़ गई बात, उस पर बहस होती रही और उसके साथ साथ फ़ौजी अदालतों में बात हो गई। मियाँ साहब ने कहा कि अगर हुकूमत आई तो दोबारा कराची में फ़ौजी अदालतें। MQM ये कहती है कि कराची पे ही ये फ़ौजी अदालतों की नज़र इनायत किस बात की। लेकिन साथ में अभी कुछ देर पहले ये भी खबर आई थी कि हुकूमत ने नया गैस मैनेजमेंट प्लान जो है वो बनाया है। उस पर कहा है कि गैस की लोड शेडिंग सिर्फ पंजाब में होगी। तो पंजाब ये सवाल करेगा कि भाई ये नज़र इनायत सिर्फ पंजाब के ऊपर क्यों। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि 18वीं तरमीम ने मुल्क को नुकसान पहुंचा है। ये हुई 18वीं तरमीम है जो कि इस वक्त की हुकूमत कहती है कि हमारे बड़ी अचीवमेंट्स में ये है कि 18वीं तरमीम की और NFC अवार्ड किया। अगर NFC की बात की जाए तो ये सूबों के बीच किसी के पास फौजी अदालत, किसी के पास गैस की लोड शेडिंग, तो क्या ये NFC का नुकसान है या फ़ायदा है। साथ में जहाँ 18वीं तरमीम की बात हो रही है तो उसमें भी कौन से फ़वायद हैं, कौन से नुकसानात हैं, और बाकी जमातें भी एतराज़ात कर रही हैं। ANP भी एतराज़ कर रही है इन तमाम मामलात के ऊपर। सूबों के हवाले से उनको भी एतराज़ है। वज़ीर आज़म साहब कहते हैं ये नहीं हो सकता कि वज़ीर आज़म सराइकी बेल्ट का हो और सराइकियों की बात ना सुनी जाए। गैस की लोड शेडिंग का आलम ये हुआ कि फैसलाबाद में लोगों ने एक MNA की गाड़ी तोड़ डाली। ये वही बात है जो एक अरसे से हम कर रहे थे कि वो वक्त ना आने दें कि अवाम हमारे लीडरों के गिरेबानों पे हाथ डाले। क्या वो वक्त आ गया? वो रेवोल्यूशन जिसकी बात इमरान खान साहब करते हैं वो शायद बहुत दूर हो, लेकिन अवाम की भूख, मुफलिसी और बेबसी का रेवोल्यूशन, इनकलाब जो है वो अब सड़कों पे आता दिख रहा है। लेकिन ये पहली बार नहीं, अब से चंद माह पहले या शायद चंद 1 या 2 बरस पहले हमने रावलपिंडी में देखा कि बिजली के मामले में एहतजाजात हुए, बड़ी तोड़ फोड़ हुई, लेकिन मामला थम गया। उसके बाद बिजली का बुरहान उन इलाकों से ख़त्म हो गया। मियांवाली में हुआ तोड़ फोड़ हुई, मियांवाली से लोड शेडिंग ख़त्म हो गई, और अब पंजाब के अंदर और बेशतर सूबों के अंदर गैस के हवाले से जो लोड शेडिंग हो रही है उसकी वजह से जो तोड़ फोड़ हो रही है उसमें भी हुकूमत ऐसे ही मुज़हक खेज़ बयानात देती है कि नया प्लान के पंजाब में सिर्फ लोड शेडिंग होगी, बाकी जगह नहीं होगी। इसमें कोई बात नहीं लगती। और वो जो केओस है, जो हंगामा आराई है, जो एहतजाजात हो रहे हैं, वो अपनी जगह मौजूद है, लेकिन हुकूमत को इन बातों से लगता है कोई सरोकार नहीं, वो अपने मामलात में मगन है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात पर बात की, लेकिन मामला चल रहा है, देखते हैं क्या होता है। हमारे साथ में हाँ ये बड़ा अहम है बताना कि NRO के मामले में 10 जनवरी तक की मोहलत दी है कि जो करना है कर लें, वरना उसके बाद सुप्रीम कोर्ट कोई ना कोई एक्शन लेगा। देखना है कि इस मामले में जो एक्शन सुप्रीम कोर्ट लेगी क्या उससे हमारे आला ऑफिसर्स जो हैं, सदर, वज़ीर आज़म साहब या हमारे आला हम हुक्मरान जो हैं, क्या उनको कोई बुनियादी तौर पर नुकसान पहुँचेगा या नहीं पहुँचेगा। ये देखते रहेंगे, इन तमाम बातों बात करेंगे। हमारे आज के मेहमान लाहौर में मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज़ सलमान भट्ट साहब, जमात इस्लामी से आपका ताल्लुक़ है, और एजाज़ मोहम्मद खान साहब PMLN से आपका ताल्लुक़ है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला तशरीफ़ लेके आए। एजाज़ साहब, मैं आपसे पता करना चाहूँगा, पंजाब में ख़ास लोड शेडिंग की नज़र इनायत ये बात हो रही है, उसकी क्या वजह है? पंजाब से ऐसी क्या गलती हुई कि ख़ास वहाँ लोड शेडिंग की जाएगी गैस की? देखें, ये कोई साहब, ये ज़्यादती जो है ये वो आज शुरू नहीं हुई। ये जब से ये हुक्मरान जो है बरसे इक़्तिदार हैं, पंजाब के साथ इन्होंने ज़्यादती की है। वो बिजली की लोड शेडिंग हो, वो गैस की लोड शेडिंग हो, और उसमें कोई एक जस्ट डिस्ट्रीब्यूशन नहीं की गई, तो डेफिनेटली उसका रिएक्शन आना था। ये 2 माह पहले जब बिजली की वर्स्ट लोड शेडिंग पंजाब में हो रही थी और पंजाब के जो कारखानादार हैं, पंजाब के जो बासी हैं, उनके साथ जो इंतहाई ज़्यादती की गई, उसके नतीजे में लोगों ने डिमॉन्स्ट्रेशंस किए, लोग सड़कों पे आए, और उसके बाद जो है वो 2-4 दिन में सूरत हाल इन्होंने जो है फिर उसको रियलाइज़ किया। अभी ये गैस के मामले में ये डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, तो ये वफाक की बात करने वाले और वफाकी पार्टी की बात करने वाले हुक्मरान जो है, जिस तरह जो है वो ये अवाम के साथ ओवरऑल ज़्यादती कर रहे हैं, पंजाब की अवाम उनके लिए मेन टारगेट पे है। जैसा ये आप जैसा आपने फरमाया कि पंजाब और अभी तो आज कौमी असेंबली में बात आई है कि जी पंजाब के हवाले से जो है वो लोड शेडिंग के बारे में कोई नई जो है वो पॉलिसी सामने रखेंगे।
ہمیں اس بات پہ گہرا افسوس بھی ہے اور ہم بہت کلیئر ہیں کہ یہ پنجاب کے ساتھ زیادتی کرنے جا رہے ہیں اس معاملے میں۔ جیسا پنجاب کے ساتھ، پنجاب کی عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ حالات پیدا کیے جا رہے ہیں جس سے کہ اور افراتفری اور کیوس اس ملک میں پھیلے اور جس کی وجہ سے معاملات اور بگڑیں؟ کیا ایسا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں، اوور آل تو جو 2008 میں لوگوں نے جس امید کے ساتھ ووٹ کیے تھے، جمہوری قوتوں کو دیے تھے، اور پیپلز پارٹی کو خاص طور پہ ایک سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ سامنے آئی تھی، تو وہ امیدیں تو پوری نہیں ہوئیں۔ ملک کے اندر جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کے حالات ورسٹ ہیں، دہشت گردی کے اوپر جو عامر کی پالیسی تھی وہ شد و مت کے ساتھ جاری رہی، انٹرنلس کے پوری قوم کو جو ہے اس کے لیے آواز بلند کرنی پڑی، سارے پولیٹیکل لیڈرز کو آواز بلند کرنی پڑی۔ اس کے علاوہ ہیومن ریسورس جو ہے، کروڑوں لوگ تعلیم یافتہ جو ہے وہ سڑکوں پہ رول رہے، لیکن حکومت جو ہے اس کی کانوں پہ جوں نہیں رینگ رہی۔ تو کرپشن کا بازار گرم ہے۔ تو یہ کوئی ڈیلیورنس کی بات، کوئی گورننس کی بات تو نہیں ہے، یہ تو صرف اور صرف ملک میں کیوس پیدا کرنے کی کوشش ہے۔ سلمان صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، جیسا کہ آپ کے جلسوں میں یہ کہا بھی گیا حافظ صاحب کہ پی ایم ایل این بھی اس معاملے میں کیا مشترکہ لگتی ہے؟ کیونکہ اس وقت جو کیوس ہے، یا جس چیز کی بات انہوں نے فرمایا کہ پیپلز پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی تھی، لیکن سنگل لارجسٹ پارٹی بھی جو ہے وہ پی ایم ایل این کی مدد کے بغیر حکومت نہیں بنا سکتی تھی، صدر کو نہیں چن سکتی تھی، تو کیا جیسا کہ آپ نے الزام لگایا کہ پی ایم ایل این اس میں شامل ہے، آپ سمجھتے ہیں اس وقت جو کیوس، اس وقت جو کسمہ پرسی کا عالم ہے، آپ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی تنہا ہے، باقی جماعتوں نے اس کی مدد کی ہے؟ جی دیکھیے فیصل بھائی، گزارش یہ ہے کہ اعجاز صاحب نے جو پہلے بات کی ہے نا پنجاب کے معاملات، بات تو انہوں نے بالکل ٹھیک کی ہے، لیکن میں اس کو دہراتے ہوئے بہت ڈرتا ہوں، اور مجھے میرے دل میں ٹیس اٹھتی ہے جب میں پنجاب یا نان پنجاب کی بات کروں۔ لیکن یہ حقیقت ہے کہ پنجاب بڑا صوبہ ہے اور عوام بھی یہاں پر زیادہ ہیں، انڈسٹری بھی یہاں پر زیادہ ہے، یہاں گیس کی کنزمپشن بھی زیادہ ہے، بجلی کی کنزمپشن بھی زیادہ ہے، یعنی تمام جو انسانی ایکٹیویٹی ہے وہ چونکہ پنجاب میں زیادہ ہے، زیادہ انسان ہونے کی وجہ سے، اس لیے اس کی ضروریات بھی زیادہ ہیں۔ اب اگر آپ دیکھ لیں کیسک کو، دیکھ لیں کراچی الیکٹرک سپلائی کمپنی، آپ حیدرآباد الیکٹرک سپلائی کمپنی، کیسک جو کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی، آپ پشاور کی الیکٹرک سپلائی کمپنی، ان چاروں سپلائی کمپنیز کے جو ڈیٹس ہیں جو وہ بل نہیں دے رہے وہ دیکھ لیں، اور اسلام آباد، فیصل آباد، گجرانوالہ، لاہور اور ملتان کو دیکھ لیں تو صورتحال بالکل واضح ہو جاتی ہے۔ میں اس کی طرف نہیں جانا چاہتا، مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ اب اس لحاظ سے تو یہ ایک گورننس کے اندر میں یہ الزام نہیں دینا چاہتا کہ یہاں کوئی شعبہ پرستی ہو رہی ہے، یہ سلسلہ ہو رہا ہے۔ اگر ہو بھی رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے اور وہ یہ کام نہ کریں۔ میں یہ بات نہیں کہنا چاہوں گا کہ یہ حالات اس کا تقاضا کرتے ہیں کہ ایسی بات نہ کی جائے، ہم آہنگی کی اور اتفاق اور اتحاد کی۔ حافظ صاحب، آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اچھا نہیں، حافظ صاحب آپ نے فرمایا کہ اچھا نہیں لگتا ایسی بات کرنا، لیکن کیا حقیقت کے برعکس ہے کہ ایسا ہو رہا ہے؟ نہیں، میں نے یہ کہا نا جی، حقیقت تو ہے۔ میں نے تو آپ کو کہہ دیا کہ یہ جو 8 کے لگ بھگ جو کمپنیز ہیں، ان میں سے جو 4 پنجاب سے باہر ہیں، ان کی جو بلوں کی پیمنٹ ہے وہ بھی اٹھا کر دیکھ لیں، اور جو پنجاب کے اندر 4 کمپنیز ہیں، اسلام آباد، فیصل آباد، گجرانوالہ، لاہور اور ملتان 5، ان کی بھی اٹھا کر دیکھ لیں تو یہ بالکل واضح ہو جائے گا۔ کسی چیز کو ایکسپلین کرنے کی بات ٹھیک کہہ رہے ہیں جہاں صاحب، میں تائید کر رہا ہوں کہ انہوں نے ٹھیک کہی۔ اب آپ کا دوسرا سوال یہ تھا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے معاملات، ہم جو بات کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو آج میرے بھائی جاز صاحب کہہ رہے ہیں، یا میاں نواز شریف صاحب میرے لیے بہت قابل احترام ہستی ہیں، لیڈرشپ ہے، قومی لیڈرشپ ہے، اور محترمہ بے نظیر کی شہادت کے بعد وہ ایسٹ ہیں پاکستان کے لیے۔ یہ جو لوگ بات کر رہے ہیں، یہی تو ہم 2008 کے الیکشنوں سے پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ جو این آر او کے تحت الیکشن ہو رہا ہے، یہ تو ایک سر دے رہے ہیں آپ امریکی غلامی کے اندر، نہ جائیں اس الیکشن کے اندر، اور یہ گئے، اور اب یہ بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ گئے، الیکشن جیتے، انہوں نے 62% کے اوپر حکومت کی، لیکن یہ کچھ بھی کر نہیں پائے۔ آج بھی دیکھیے نا، یہ شہباز شریف صاحب کو یہ چاہیے کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلائیں، وہاں پر بات کریں۔
انہوں نے پنجاب کے حصے کا اچھا کیا، پنجاب کے حصے کی سیکریفائز کی، دوسرے صوبوں کو جو فنڈز دیے نیشنل فائنانس کمیشن کے اندر، تو اب یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ بلائیں، اس میں بات کریں اور معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ جلسوں میں بات کرنے کی چیف منسٹر کو تو زیب نہیں دیتی نا۔ اوکے، اعجاز صاحب میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ جس وقت یہ الیکشن ہوئے تھے، انتخابات ہوئے تھے، تو قوم نے بڑی شکایت کی تھی اور آپ لوگوں نے بھی مذاق اڑایا تھا کہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی نے الیکشن کا بائیکاٹ کر کے برا کیا، لیکن ابھی جو حافظ صاحب نے فرمایا، اگر اس میں ہائنڈ میں دیکھیں تو کیا لگتا ہے کہ آپ کو غلطی ہو گئی؟ اگر اس وقت آپ نے اس انتخابات میں حصہ نہ لیا ہوتا تو آج شاید پاکستان یہاں نہ ہوتا؟ نہیں قریش صاحب، میرا نہیں خیال کہ ایسی بات ہے۔ دیکھیں، اگر عامر جو ہے وہ انتخابات کا انعقاد کروا رہا ہے تو ساری جمہوری پارٹیز یا جن کی روٹس پبلک کے اندر موجود ہوتی ہیں، وہ اگر الیکشن پروسیس سے باہر ہو جاتی ہیں تو اس کا دے رہے ہیں، اور اس کی پسند کے انتخاب میں آپ خود اپنا دے رہے ہیں یا اعجاز صاحب آپ کی بات کٹ رہی ہے، ایک لمحے لیتے ہیں، لیکن جو بات میں بھی اعجاز صاحب سے پوچھنا چاہوں گا وہ یہ کہ ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ صدر زرداری کے ہوتے ہوئے الیکشن ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے، تو چاہے اگر عامر کی موجودگی میں الیکشن ہو رہے ہوں، لیکن جیسا کہ حافظ صاحب نے فرمایا کہ اگر سچویشن صحیح نہیں ہے تو اس پہ الیکشن نہیں ہو، لیکن بھارت اس پہ اور بات کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیجیے گا۔